اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم پاور پوائنٹ میں سلائڈ شو کے ٹیب سے ریہرسل ٹائم کو ہم ڈسکس کریں گے ریہرسل ٹائم کی آپشن ہمارے پاس اس لیے استعمال کی جاتی ہے فار ایگزامپل ہم نے ایک ملٹی میڈیا پریزنٹیشن ہم نے چلانی ہے ملٹی میڈیا پریزنٹیشن میں ہم نے اگر ہم پروفیشنل پریزنٹیشن کر رہے ہیں تو اس کی پراپر ٹائمنگ ہوگی اور ہمیں ایکسپلین کتنا کرنا ہے اور ہمیں پریزنٹیشن کے لیے ٹائمنگ بھی پرووائڈ کی جاتی ہے کہ ہم نے 15-20 منٹ ہم نے کیا کہتے ہیں اس پہ بات چیت کرنی ہے اور ہر سلائڈ کو ہر ٹاپک کو ہم نے پھر ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں کہ ہم نے کتنی دیر اس ٹاپک کو دینا ہے تو ہم یہاں پہ سب سے پہلے ہم ریہرسل ٹائم ایک پریزنٹیشن بنا لیتے ہیں جس کی مدد سے ہم جب لائف ٹائم ہم پریزنٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں بعض دفعہ پریزنٹیشن کو چینج یا سلائڈ کو چینج کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی ہم ریہرسل ٹائم پہ کلک کرتے ہیں ریہرسل ٹائم پہ کلک کر کے یہ دیکھیں اب ہمارے پاس جیسے ہی میں نے ریہرسل ٹائم پہ کلک کیا یہ کچھ ٹائم چلنا شروع ہو گیا میں یہاں پہ نیکسٹ کر دیتا ہوں اس سلائڈ کو میں نے 5 سیکنڈ دینے ہیں اس سلائڈ کو میں نے 1 سیکنڈ دینا ہے اس سلائڈ کو میں نے 2 سیکنڈ دینے ہیں اس سلائڈ کو میں نے 3 سیکنڈ دینے ہیں اس سلائڈ کو 1 سیکنڈ ایکسپلین کرنا ہے اس سلائڈ کو 1 سیکنڈ ایکسپلین کرنا ہے اور اس سلائڈ کو میں نے 3 سیکنڈ ایکسپلین کرنا ہے ٹھیک ہے اور میں اس کے بعد میں اوکے کر دیتا ہوں اور ٹوٹل جو میری پریزنٹیشن ہوگی ہے وہ میری پریزنٹیشن یہاں پہ ٹوٹل 19 سیکنڈ کی ہوگی ہے اب یہ ریہرسل ٹائم پہ میں کلک کرتا ہوں یا F5 پریس کرتا ہوں تو یہ دیکھیں آٹومیٹکلی جتنی دیر ہم نے ٹائمنگ دی آپ نوٹ کیجیے گا اتنی ٹائمنگ کے بعد ہماری سلائڈ آٹومیٹکلی چینج ہوتی جائے گی ٹھیک ہے اب یہاں سے ہم یہ ریہرسل ٹائم کو اوپن اور کلوز بھی کر سکتے ہیں پھر یہاں پہ ہمارے پاس آپشن آ جاتی ہے کہ ہم یہاں پہ اگر فرام دا بگننگ سلائڈ چلانا چاہ رہے ہیں تو ہم اس پہ کلک کریں گے اور اگر فار ایگزامپل 20 سے فار ایگزامپل ہم ایک سلائڈ بنا رہے ہیں جس کی 100 سے زیادہ سلائڈز موجود ہیں جس کے اندر اور ہم نے 50 کے بعد ہم نے بنانا شروع کی اور ہم 50-60 سلائڈ ہم چیک کرنا چاہتے ہیں تو اب ہمیں فرام دا بگننگ اگر کریں گے تو ہمیں پوری 50 سلائڈس شروع کی ہمیں دیکھنی پڑیں گی اس کے بعد جو ہم ٹیسٹ کرنا چاہ رہے ہیں وہ سلائڈس اوپن ہوں گی لیکن اگر ہم جس سلائڈ پہ ہم کلک کرتے ہیں اور وہاں پہ اگر ہم آپشن چوز کر دیں فرام دا کرنٹ سلائڈ تو وہ اسی سلائڈ سے ہی چلنا شروع ہوتا ہے جہاں سے ہم اس کو دیکھنا چاہ رہے ہیں تو یہ بھی ایک یوزفل آپشن ہے جو کہ پاور پوائنٹ ہمیں پرووائڈ کرتا ہے